الحمد لله حمدا كثيرا كما أمر، ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له في الخلق والأمر، إرغاما لمن جحد به وكفر، ونشهد أن سيدنا وسندنا ومولانا محمدا عبده ورسوله، المبعوث إلى الأسود والأحمر لتتميم مكارم الأخلاق، لا يخلق نبي ولا رسول بعده ولا أمة بعد أمته ولا كتاب بعد كتابه ولا شريعة بعد شريعتي صلى الله تعالى عليه وعلى آله وأصحابه الذين هم خلاصة العرب العرباء وخير الخلائق بعد الأنبياء، وهم كالنجوم في السماء للإهتداء والاقتداء، وهم مفاتيح الرحمة ومصابيح الغرر. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. هو الذي بعث في الأميين رسولا منهم يتلو عليهم آياتك ويزكيهم ويعلمهم الكتاب والحكمة وإن كانوا من قبل لفي ضلال مبين. صدق الله العظيم. انتہائی واجب التکریم حضرت مولانا سید ضیاء الحسن شاہ صاحب، نائب امیر تحفظ ختم نبوت لاہور، آج پہلی مرتبہ ان کے ادارہ اور مسجد میں محفل ذکر حبیب خدا کے عنوان سے منعقد اس جلسہ میں حاضری کی سعادت حاصل ہو رہی ہے، رب العزت قبول فرمائے. مغرب کے بعد سے یہ جلسہ جاری ہے، عصر کے بعد سے، جزاک اللہ. تو اب تو بڑھاپا بھی بیت گیا، جلسے کا ایک بڑھاپا ہوتا ہے، اب تو وہ بھی بیت گیا ہے، اب تو یہ جلسہ شیخ فانی ہو چکا ہے. لیکن مجھے امید ہے کہ انشاءاللہ یہ چند منٹ میں جو موضوع کے حوالے سے محفل ذکر حبیب خدا پر جب ہم بات کریں گے تو انشاءاللہ عشق رسالت ہمیں پھر سے جوان کر دے گا، انشاءاللہ. اسی طرح ہے نا جی، ذرا زور سے نعرہ لگاتے ہوئے اپنی تھکاوٹ اتاریے نا ذرا،
لگائیے تکبیر، نعرہ تکبیر اتنی بلند آواز سے کہیں کہ آپ کی بلندیاں فضاؤں میں گھل جائیں۔ نعرہ تکبیر، شان رسالت۔ جو آیت کریمہ میں نے آپ حضرات کے سامنے تلاوت کی، رب کائنات نے ارشاد فرمایا، ہم نے امیین کو ایسا قائد اور رہنما عطا کیا ہے کہ جس نے اپنی تلاوت کے نور سے امیین کے قلوب کو معمور کیا۔ سب کہیں سبحان اللہ۔ ایسے میری عادت نہیں ہے، کہلواتا نہیں ہوں، لیکن آج کہلواؤں گا اس لیے کہ وقت کی ضرورت ہے۔ اس وقت آپ کو نیند آ رہی ہے، سب کہیں سبحان اللہ، بلند آواز سے کہیں سبحان اللہ۔ اور صرف اس لیے نہیں کہلواؤں گا کہ آپ کو نیند آ رہی ہے، بلکہ اس لیے کہلواؤں گا کہ رات کا وہ نازک پہر آ گیا ہے کہ جب نیکیاں ہی نیکیاں ملتی ہیں اور اس کی رحمت متوجہ ہوتی ہے۔ سب کہیں سبحان اللہ۔ اللہ نے امیین کو ایسا رہنما عطا کیا کہ جس نے اپنی تلاوت کے نور سے صحابہ کے دلوں کو روشن کیا اور تزکیے کی چوٹوں سے تطہیر قلوب کی، اور پھر تزکیے کی چوٹوں سے جب اونٹوں کے ان چرواہوں کے دل صاف ہوئے نا، تو پھر ان دلوں میں کتاب و حکمت کا علم ڈالا۔ نتیجہ یہ نکلا کہ محمد عربی صلی اللہ علیہ وسلم کا حلقہ چمک اٹھا اور مہک اٹھا۔ پھر وہاں سے ایسے انسان تیار ہوئے، لاہور کے دوستو، تلاوت کتاب، تزکیہ نفوس، تعلیم کتاب و حکمت کے بعد اس انداز تربیت سے ایسے انسان تیار ہوئے مکتب مصطفی میں کہ جن کے عروج اور بلندی پر فرشتوں نے بھی فخر کیا۔ ایسے انسان تیار ہوئے مکتب مصطفی میں اس تین نکاتی سلیبس سے کہ جن کی کردار اور فکر و عمل کی بلندی کا یہ عالم ہے کہ وہ چلتے زمین پر ہیں، پاؤں کی آہٹ عرش بری پہ سنائی دیتی ہے۔ ان کے کردار اور فکر و بلندی کا یہ عالم تھا کہ وہ کانپتی ہوئی زمین پر درہ مارتے تھے تو زلزلے تھم جاتے تھے۔ ان کے کردار اور فکر و عمل کی بلندی کا یہ عالم ہوا کہ محمد کے شاگردوں نے جن گھوڑوں پہ بیٹھ کر اللہ کی راہ میں جہاد کیا، عرش بری پر رب کائنات نے ان گھوڑوں کی ٹاپوں کی بھی قسمیں کھائیں اور فرمایا، والعادیات ذبحا فالموریات قدحا۔ محمد کی تربیت نے ذروں کو پہاڑ کیا، قطروں کو سمندر کیا، پیاسوں کو ساقی کیا۔ کس نے ذروں کو اٹھایا، صحرا کر دیا، کس نے قطروں کو ملایا، دریا کر دیا، بن گئے اونٹوں کے چرواہے زمانے کے امام۔ یہ فیض تربیت ہے میرے آقا کا۔ بن گئے اونٹوں کے چرواہے زمانے کے امام، کر دیا امیوں کو رازدان علم و
عرفاں کر دیا، تشنا کاموں کو بنایا ساقی آب حیات۔ میرے آقا میرے آقا، یہ تیرا فیض تربیت ہے کہ جو کل تک ہدایت کی پیاس میں عرب کے صحرا میں مارے مارے پھرتے تھے، تو نے اس انداز سے سنوارا، تو نے اس انداز سے سجایا کہ وہ زمانے کے ساقی بن گئے۔ تشنا کاموں کو بنایا ساقی آب حیات، درد مندوں کو مسیح ہو خضر دوراں کر دیا، درد مندوں کو مسیح ہو خضر دوراں کر دیا۔ خود نہ تھے جو راہ پر عالم کے ہادی بن گئے، خود نہ تھے جو راہ پر عالم کے ہادی بن گئے، کیا نظر تھی کہ جس نے مردوں کو مسیحا کر دیا۔ یہ میرے آقا کا فیض نظر ہے، یہ میرے آقا کی فیض تربیت ہے کہ امیین معلمین ٹھہرے۔ میرے آقا نے اپنے فیض نظر سے، اپنے فیضان تربیت سے انسانوں کو آسمانوں سے بھی بلند کر دیا۔ اور یہ دعا لاہور کے دوستوں، چونکہ میرے سامنے چند منٹوں میں مختلف اہداف ہیں گفتگو میں، اور یہ جو آیت میں نے ابھی آپ کے سامنے تلاوت کی اور اس کا ترجمہ پیش کیا، بعث فی الامیین والی، یہ آیت دراصل دعائے خلیل کا جواب ہے۔ خلیل و اسماعیل نے مانگا اور ان کی دعا اور مانگ پر اللہ نے دینے کا اعلان اس آیت میں کیا۔ اور مانگا کب؟ تعمیر کعبہ کے بعد۔ آپ متوجہ رہیں انشاءاللہ رات کے ان لمحات میں قرآن سننے کا اجر ہی بہت زیادہ ہے، اور پھر انداز ہو لہجہ عجم سید ندیم شاہ کا، نغمہ ہو عرب کا انداز ہو عجم کا، عرب کا نغمہ عجم کے لہجے میں سناؤں گا۔ بیت اللہ کی تعمیر مکمل کی اور دامن پھیلایا۔ ربنا تقبل منا، اے ہمارے داتا او داتا گنج بخش، ہم نے تیرا گھر بنایا ہے، تو مالک ہے ہم مزدور ہیں، تو رب البیت ہے ہم کام کرنے والے ہیں، ہماری اس جد و جہد کو قبول کر، انک انت السمیع العلیم، تو ہی سننے والا ہے، تو ہی درد دل کو جاننے والا ہے، دیکھنا ہمارے لبوں پر تیرے سوا کسی کا نام نہیں، ہم نے تیرے حضور دامن پھیلا رکھا ہے۔ ربنا وجعلنا مسلمین لك ومن ذریتنا أمة مسلمة لك، اے ہمارے پروردگار ہم دونوں کو
خلیل و اسماعیل کو اپنی چوکھٹ کا غلام رکھنا، اپنی چوکھٹ پر سر جھکانے والا بنانا، اور ہماری اولاد کو بھی ہر جائی نہ بنانا، یک جائی وفادار اور نمک حلال بنانا۔ امتم مسلمت اللہ وارینا مناسکنا، اور ہمیں حج اور عمرے کے طریقے بھی سکھانا، وتب علینا، اور اگر ہزاروں سال بعد میری اولاد میں سے یہاں آ کر حج اور عمرہ کے دوران غلطیاں ہو جائیں تو میں بطور باپ پیشگی معذرت کرتا ہوں، تب علینا، ہمیں معاف کر، انک انت التواب الرحیم۔ بلا شبہ تو ہی وہ توبہ قبول کرنے والا ہے جو اپنے در پہ آنے والوں کو ماضی کا تانا بھی نہیں دیتا، معاف کر دیتا ہے۔ یہ تمہید تھی، یہ اصل چیز مانگنے کی تمہید تھی۔ اب اصل چیز مانگی، ربنا وابعث فیہم رسولا، یہ ہے اجرت مانگی، ربنا وابعث فیہم رسولا، اے ہمارے معبود ہم نے تیرا گھر بنایا، اگر تو ہمیں ہمارے پسینے کا سلا دینا چاہتا ہے تو اے سب سے بہتر دینے والے، ہم تجھ سے محمد مانگتے ہیں، ہمیں محمد دے۔ عباس فیہم رسولا، پھر وہی بات، یتلو علیہم آیاتک ویزکیہم ویعلمہم الکتاب والحکمہ، جس کی تفسیر میں پہلے کر چکا ہوں۔ لاہور کے روشن ضمیر، پوری بات ہو جائے، لاہور کے روشن ضمیر، و دامن تھا خلیل کا، خزانہ تھا رب العالمین کا، موقع تھا تعمیر کا، حسن طلب تھا خلیل کا۔ اے کاش آپ صحیح توجہ دیتے تو پھر میں سکتا، خطیب بولتا نہیں ہے اسے بلوایا جاتا ہے، جس انداز سے آپ مجھ سے بلوا رہے ہیں بس اتنا ہی ملے گا، یہ میں کہہ رہا ہوں آپ کو۔ دامن تھا خلیل کا، یہ ذکر حبیب خدا ہو رہا، ابھی تو بات شروع ہوئی ہے۔ دامن تھا خلیل کا، خزانہ تھا رب العالمین کا، موقع تھا کعبہ کی تعمیر کا، اور حسن طلب تھا خلیل کا۔ پھر دیکھیے نا کیا ملا، کیا ملا، وہ گوہر مقصود ملا جو ربیع الاول میں آیا، آمنہ کے جھونپڑے میں آیا۔ سیدہ آمنہ فرماتی ہیں، جس شب میرے صحن میں میرے یتیم نے قدم رکھا، میری بے بسی اور بے کسی کا عالم اس روز یہ تھا کہ چراغ میں ڈالنے کے لیے تیل بھی نہ تھا۔ پھر وہ یتیم آیا میرے صحن میں، وہ نومولود آیا، اتنی روشنی ہوئی کہ چراغوں کی ضرورت نہ رہی۔ میرے آقا آئے، رب العالمین نے فرمایا، ستاروں سے چمک چمک کر میرے محبوب کو خوش آمدید کہو۔ چاند سے کہا گیا چاندنی نچھاور کرو، پھولوں سے کہا گیا مہک مہک کر میرے محبوب کی آمد پر استقبال کرو۔ کائنات میں اس دن سے زیادہ خوشی کا دن کوئی نہیں جس دن محمد عربی مولود ہوئے صلی اللہ علیہ وسلم، الف الف مرت، اور آئے کیسے؟ میرے آقا آئے کیسے؟ کمالات کا جہاں لائے۔ نانوتوی فرماتے ہیں کہ جہاں کے سارے کمالات ایک تجھ میں ہیں،
مگر دو چار آدم کی توبہ، نوح کی تبلیغ، ابراہیم کی وفائیں، اسماعیل کا ایثار، جلال کلیم، جمال یوسف، ندائے یونس، صبر ایوب، یحییٰ کی پاک دامنی، عیسیٰ کی جوانی، ایک تجھ میں ہے، یہ مفہوم ہے اس کا، جہاں کے سارے کمالات ایک تجھ میں ہیں، تیرے کمال کسی میں نہیں مگر دو چار۔ یہ تو ہیں حضرت نانوتوی، اپنے کابرین کا تذکرہ زیادہ سے زیادہ کیا کرتے تھے، حضرت ندیم شاہ صاحب رحمۃ اللہ علیہ، اللہ ان کی قبر پر رحمت کی گھٹا برسائے۔ اور ایک نغمہ تو وہ پوری دنیا کو سنا کے، چند اشعار اس کے بھی کہہ دوں، مجاہد ختم نبوت، امیر شریعت، بر صغیر کا وہ سر بکف مجاہد، سید عطا اللہ شاہ بخاری رحم اللہ علیہ فرماتے ہیں رحمت عالم کے حسن و جمال اور کمال کے متعلق، فرماتے ہیں ہزار صبح بہار از نگاہ می چکداش، جے سونا ہس پوے تے مینو رب دی جلالت دی قسم بہارا بھی مچل جان، وہ مسکرا دے، جنوز سایہ زلف سیاہ می چکداش، جے سونا زلف کھولے تے راتاں بھی سیائی دیا بھیک منگن واسطے آ جان، چمن چمن گل و نسری سے عکس رخ ریزد، سبد سبد گل خندان ذرا ہمی چکداش، وہ جس راستے سے گزر جائے گلیاں مہک اٹھے، اس کے پسینے کی بوندوں سے گلشن معطر ہو جائے، اس کے مسکرانے سے ستارے چمکنے لگے، بپیش گاہ جمالش جلال سر بسجود، چخندہ او چ تبسم کے جاہمی چکداش، میں اس یتیم کے حسن پر قربان کیوں نہ جاؤں کہ جس کی کلندری کے سامنے زمانے کی سکندری بھی جھکی نظر آئے، بپیش گاہ جمالش جلال سر بسجود، چخندہ او چ تبسم کے جاہمی چکداش۔ اور اگلا شعر میں رشادی کی نظر کروں، میرے آقا، میرے آقا کا حسن و جمال، عظمت و کمال، چے گفتگو چے تکلم شہادت بہدوس، چے گفتگو چے تکلم شہادت بہدوس، زنور چہرہ کے دم را گواہ می چکداش، میں اس یتیم کے حسن پر قربان کیوں نہ جاؤں کہ خاک کے جن ذروں کو اس کے پائے اقدس لگ جائیں، آسمان کے ستارے بھی ان ذروں سے روشنی کی بھیک مانگیں۔ کتنی بڑی بات کہی حضرت شاہ جی نے، کتنی بڑی بات کہی رحمہ اللہ علیہ، الف الف، اور صلی اللہ علیہ وسلم الف الف مرت بعدد کل ذرت۔ قرآن کہتا ہے هو الذی بعث فی الامیین رسولا، ہا
ہم نے ایک ایسا رسول دیا یتلو علیہم آیاتک جس نے اپنی تلاوت سے صحابہ کے دلوں کو منور کیا، ویزکیہم اور اپنی فیض تربیت سے ان کا تزکیہ کیا، اور تزکیہ گھر سے شروع کیا، تزکیہ گھر سے شروع کیا۔ ایک غزوہ کے نتیجے میں مدینہ میں مسجد نبوی کے صحن میں بہت سے غلام اور کنیزیں آئیں، سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم نے مسلمان مجاہدین میں وہ غلام اور کنیزیں تقسیم کیں۔ اسی اثنا میں سیدہ فاطمہ الزہرا رضی اللہ تعالی عنہا بھی اپنے بابا کی خدمت میں حاضر ہوئیں، اپنے ہاتھوں کے چھالے دکھائے، گلے پر رسی کے نشان دکھائے، عرض کی بابا جان آپ نے سارے مجاہدین میں کنیزیں اور خادم بانٹے، میں تو آپ کی لخت جگر ہوں، ایک کنیز مجھے بھی گھر کام کے لیے عطا کر دیجئے۔ سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، جانے پدر لخت جگر ٹھیک ہے، میں نے کنیز اور غلام صحابہ میں بانٹے ہیں، لیکن تو تو میری بیٹی ہے نا، تو تو میری بیٹی ہے، اور میں انسانوں کو غلام بنانے کے لیے نہیں، آزاد کرنے کے لیے آیا ہوں۔ اور بیٹا، یہ شان اہل بیت ہے، یہ شان اہل بیت ہے۔ اور فرمایا، بیٹا یہ ہماری پہچان نہیں، فقر میرے گھرانے کی پہچان ہے، انکسار میرے گھرانے کی پہچان ہے، جو تو مانگتی ہے وہ میرے گھرانے کی پہچان نہیں۔ سیدہ فاطمہ رضی اللہ تعالی عنہا اپنے ابا کا یہ جواب سن کر تسلیم و رضا کا پیکر بن کے واپس آ گئی، جھگڑا نہیں کیا۔ جس نے باپ کے ساتھ جھگڑا نہیں کیا، کسی اور کے ساتھ، کسی اور پراپرٹی پر کیسے جھگڑا کرے؟ تسلیم اور رضا کا پیکر بن کے لوٹ آئی۔ اقبال نے یہی چوٹ ماری کہ مزرعِ تسلیم را حاصل بطول، مزرعِ تسلیم را حاصل بطول، مادران را اسوہِ کامل بطول۔ تسلیم و رضا کی کھیتی کا میٹھا پھل ہے بطول، اور اپنی ماں، عظیم ماں سیدہ خدیجہ کی چلتی پھرتی تصویر ہے بطول۔ سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم بی بی فاطمہ سے اس لیے بھی بے پناہ محبت کرتے ہیں کہ فاطمہ کے پیکر میں خدیجہ نظر آتی ہے، خدیجہ کو یاد کرتے تھے فاطمہ کو دیکھ کر۔ باپ تو باپ ہوتا ہے، اس روز جب کنیز کا مطالبہ ہوا تو خاموشی سے واپس چلی آئی فاطمہ، لیکن شام کو رحمت عالم بی بی زہرا کے گھر آئی، بیٹی کو بٹھایا، بلایا اور تسلی دیتے ہوئے کہا، جانے پدر تجھے وہ نہ بتاؤں جو تیرے رب نے تیرے باپ کو بتایا، تو کنیز مانگتی ہے، میں تجھے وہ کیوں نہ بتاؤں جو تیرے رب نے تیرے باپ کو بتایا۔ فاطمہ پوچھتی ہے، ابا جان بتائیے نا، رحمت عالم کے لبوں پہ قرآن آیا، پڑھنے لگے، فَلَقَدْ نَعْلَمُ أَنَّكَ يَزِيقُ صَدْرُكَ بِمَا يَقُولُونَ، اے میرے پیغمبر، جب مشرکین اور معاندین کی باتوں سے تیرا دل دکھے، تیرا دل مضطرب ہو تو پریشان نہ ہوا کر، فَسَبِّحْ بِحَمْدِ رَبِّكَ، اپنے رب کی تسبیح کیا کر،
اے میرے پیغمبر جب تیرے لبوں پہ تسبیح بن کر میرا نام چمکے گا تو مجھے میری جلالتوں کی قسم سارے غم بھول جائے گا. یہ میرے رب نے مجھے بتایا, یہ نسخہ تسبیح والا میرے رب نے مجھے بتایا. جانے پدر فاطمہ کیا تجھے یہ نہ بتاؤں گی؟ تو بھی جب کام کاج سے تھک جایا کر تو تسبیح کیا کر, اور کام کاج کرتے ہوئے تلاوت کیا کر. اس لیے سیدہ فاطمہ کے متعلق اقبال پھر مچلا. اقبال کہتا ہے, آ ادب پروردہ صبر و حیا. اولاد کو ادب سکھائیے, یہ نہ ہو کہ منہ پھاڑتے ہی باپ سے وہ مانگ لیں جو باپ کی جیب کی گنجائش سے بڑھ کر. آ ادب پروردہ صبر و حیا, آسیا گرداں ولب قرآن سرا. ہاتھوں سے گھر کے کام کاج کر رہی ہے, چکی چلاتی ہیں اور سورہ تکویر پڑھتی ہیں. روایات میں آتا ہے, اذا الشمس کورت واذا النجوم انکدرت واذا الجبال سجرت وَإِذَا الْعِشَارُ عُطِّلَتْ وَإِذَا الْوُحُوشُ حُشِرَتْ وَإِذَا آگے کیا ہے جی؟ جی جزاک اللہ. وَإِذَا الْبِحَارُ سُجِّرَتْ وَإِذَا النُّفُوسُ زُوِّجَتْ وَإِذَا الْمَوْءُودَةُ سُئِلَتْ بِأَيِّ ذَنبٍ قُتِلَتْ وَإِذَا الصُّحُفُ نُشِرَتْ وَإِذَا السَّمَاءُ كُشِطَتْ وَإِذَا الْجَحِيمُ سُعِّرَتْ وَإِذَا الْجَنَّةُ أُزْلِفَتْ عَلِمَتْ نَفْسٌ مَا أَحْضَرَتْ. سیدہ فاطمہ قرآن پڑھتی تھی اور ان کی گود میں معصوم حسین قرآن سنتا تھا, اور یہی تو وہ لمحات تھے جب حسین نے وعدہ کیا تھا, میری ماں تو نے چکی چلاتے ہوئے قرآن پڑھا ہے تو تیرا بیٹا سر کٹاتے ہوئے قرآن پڑھے گا. وہ پوچھا نا کربل میں حسین سے, حسین قرآن پڑھتے ہو تلواروں کی ضربوں میں, نیزوں کی بوچھاڑ میں قرآن پڑھتے ہو. حسین کہنے لگے, میں کیوں نہ پڑھوں, میرے نانا نے طائف میں پتھر کھا کے پڑھا, میری نانی نے شیب ابی طالب میں پتے چبا کے پڑھا, میرے باپ حیدر نے میدان کارزار میں ضربیں لگا کے پڑھا, میری ماں فاطمہ نے چکی چلا کے پڑھا, تو میں حسین قرآن کیوں نہ پڑھوں. هو الذی باث فی الامیین رسولا منہم یتلو علیہم آیاتک ویزکیہم. یہ شان تزکیہ ہے, یہ میرے آقا کا شان تزکیہ ہے. رب العزت ہمیں زیادہ سے زیادہ اپنے آقا پر, اپنے محسن پر درود پڑھنے کی توفیق نصیب فرمائے. کیا خیال ہے؟ اللہ تعالیٰ آپ سب کی حاضری کو قبول فرمائے. حضرت شاہ صاحب نے جو انتظام و اہتمام کیا, اللہ تعالیٰ اس کو قبول فرمائے. وآخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین. حضرت شاہ صاحب دعا فرمائے.